जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज ईद की आखिरी छुट्टी है। 5 छुट्टियाँ हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से दी गई और उसके अंदर कारोबार ज़िंदगी ज़्यादातर मुअत्तल ही रहा। लोग घरों में बैठ बैठ के खा खा के सो के थक गए हैं। अब दफ्तर की दोबारा तलाश है और कल से दफातर शुरू हो जाएंगे। कारोबार ज़िंदगी दोबारा उसी तरह शुरू होगा। वो सारे काम जो रुक गए थे ईद से पहले, वो ईद के बाद शुरू हो जाएंगे। सियासत की हमा हमी और गहमा गहमी भी दोबारा शुरू होगी और उसके अंदर वही मसाइल हमारे सामने आ खड़े होंगे कि जो पहले से बहस में थे। उसमें मसला ज़ाहिर है इलेक्शन का बड़ा अहम था। उसमें मसला ये बहुत अहम था कि जो 8 का बेंच है वो फैसला करेगा। उसमें सुओ मोटो का इख्तियार के हवाले से भी बात थी और इस दौरान हमने पार्लियामेंट की तरफ से भी कुछ बेबसी कोशिशें देखी और उनके नताइज अभी आने हैं। एक कानून मंजूर हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट अगर उसको स्ट्राइक डाउन ना कर सके कर दे, वैसे तो स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकती लेकिन आजकल कुछ भी कर सकती है भाई। अगर वज़ीर आज़मों को बिला वजह फांसी के फंदे पे लटका सकती है तो फिर कुछ भी कर सकती है। कानून जो है आइन उनके अपने इख्तियार में है। वो इसे मोम की नाक की तरह कभी मसल दें, कभी मोड़ दें, कभी तोड़ दें, ये उनकी सवाबदीद पर है और ऐसा कुछ अरसे से हो रहा है। पार्लियामान की तरफ से रेजिस्टेंस पहली दफ़ा सामने आई है लेकिन ये रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा ताकतवर नहीं है। खबरें अजीब सी आ रही हैं कि शहबाज शरीफ एतमाद का वोट लेने ही चले हैं। तो इसके बारे में तरदीद आ चुकी है। शहबाज शरीफ कोई एतमाद का वोट नहीं ले रही है। पार्लियामान उसी तरह चलेगा। इलेक्शन अक्टूबर में ही होंगे या उसके बाद होंगे या फिर 2024 में होंगे। तो ये अभी तक सूरत हाल है लेकिन हमें इस वीलॉग में ज़ाहिर है ये सारे मसाइल ऐसे हैं जो चलते ही रहते हैं। इसमें कोई ख़ास बड़ी तब्दीली नहीं होती। लेकिन एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट हो गई है कि इन 5 दिनों में हुआ क्या है। क्या इन 5 दिनों में कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसका मुल्की सियासत पर बहुत गहरा असर पड़ा है? क्या ऐसे वाक़यात हो गए हैं कि एक इदारा जो मुतलकुल अनानियत पर यकीन रखता था, जिसको ना कोई सवाल पूछता था, ना किसी में सवाल पूछने की ज़रूरत थी, जो उनकी तरफ आँख उठाकर देखता था, जो उनकी तरफ उंगली उठाता था, वो हाथ काट दिया जाता था या वो ज़ुबान बंद कर दी जाती थी। इस दफ़ा ज़िक्र इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज का नहीं हो रहा, इस दफ़ा ज़िक्र अदलिया का हो रहा है और अदलिया की जो सूरत हाल है वो अब आपको अंदाज़ा होता ही जा रहा है। सूरत हाल दिगर गुण है और इसमें तुरफा तमाशा ये है कि एक ऑडियो लीक आ गई है और सास की अदालत जो है वो हर तरफ चल रही है। अच्छा, इससे अदालतों पे प्रेशर पड़ रहा है। यकीन मानिए कि आप शायद इस बात से इत्तफाक ना करें लेकिन वो लोग जो इंसाफ के मंबर पर बैठे और लोगों में इंसाफ तकसीम करते थे, अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करते थे, उनके ऊपर प्रेशर पड़ रहा है। सिर्फ ये नहीं हो रहा, साथ ही जजेस भी अब खुलकर बात करना शुरू हो गए हैं। वो लोग जो आइन और कानून पे अमल करने की बात करते हैं, उनका एक अलहदा सुप्रीम कोर्ट में ग्रुप बन गया है। ये बातें कि इससे प्रेशर कितना पड़ा है और इसको एवेल्यूएट किस तरह किया जाएगा, बाज़ तज्ज़ियाकार और सियासी गुरु ये कह रहे हैं कि ईद के बाद, ईद की छुट्टियों के बाद 1 हफ़्ते के अंदर हमें एक बड़ा इस्तीफ़ा देखने को मिलेगा और वो इस्तीफ़ा कहीं वज़ीर आज़म की तरफ से नहीं आएगा। वो इस्तीफ़ा कहीं इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नहीं आएगा, वो किसी ब्यूरोक्रेट का नहीं होगा। और बात हो रही है इस दफ़ा अदलिया की मसनद पर बैठे सबसे बड़ी शख्सियत की, इसलिए कि एक जज की हैसियत से उनका किरदार मुतनाज़ा हो चुका है। माजी में भी इस तरह के किरदार मुतनाज़ा रहे हैं लेकिन अब ये बात ज़्यादा खुलकर सामने हो गई है। साकिब निसार खुशकिस्मत थे कि वो जो है नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसले देकर डैम फंड इकट्ठा करके, लूट मार करके, एक जग्गे डाकू की तरह अस्पतालों के चक्कर लगाने के बाद चुपचाप बाहर निकल गए। हाइब्रिड निज़ाम की अब आखिरी सर तोड़ कोशिश चल रही है
اور اس سر توڑ کوشش میں جو پیچھے رہ جائے گا اصل میں تو وہ مارا جائے گا. اور پیچھے نہ ثاقب نثار ہیں، نہ گلزار صاحب ہیں، نہ آصف کوسہ ہیں. اس وقت کی مسند پر بیٹھے سب سے بڑی شخصیت ہے، اور آخر میں گوٹ ان کے پاس آ کر رک گئی ہے. ان کے لیے بڑا مسئلہ ہے کہ وہ اپنے پرانے ساتھیوں کو، پرانے نظریے کو، پرانے بیانیے کو، اپنے گھر والوں کو اور اپنی خاندان والوں کو خوش کریں، یا پھر وہ انصاف پر عمل کریں. انصاف پر عمل کرتے ہیں تو گھروں میں لڑائیاں پڑ جاتی ہیں. انصاف پر عمل کرتے ہیں تو اس پرانے نظریے سے بالکل یو ٹرن لینا پڑتا ہے، جس کے مطابق وہ سینکڑوں فیصلے عمران خان کی فیور میں دے چکے ہیں. تو اس وقت جب آپ اتنے برے پھنسے ہوئے ہوں تو اس وقت صورتحال ایسی ہی نظر آتی ہے کہ شاید استعفیٰ دینا ایک بہتر آپشن ہو. اس میں بچت کے زیادہ امکانات ہیں. کچھ دوستوں سے ملاقات ہوئی، ان کا تعلق قانون سے بھی تھا اور ان کا تعلق ذرائع سے بھی تھا. اب زیادہ بات نہیں کی جا سکتی. تو انہوں نے ایک شگوفہ چھوڑا، ایک بات کی جس کے حقائق اور جس کا ایویڈنس ابھی تک ہمارے پاس نہیں ہے. سالڈ ڈاکومنٹری ایویڈنس جو ہے وہ نہیں ہے، لیکن یہ بات اسلام آباد کے ڈرائنگ رومز میں، بڑے بڑے محلات میں ہو رہی ہے. اور میں آپ کو یہ ایک حقیقت بتاؤں کہ اسلام آباد ایک ایسا شہر ہے، یہ زیادہ شور وغیرہ نہیں مچاتے اسلام آباد کے لوگ. یہ نہ لاہور کی طرح زیادہ رولا ڈالتے ہیں، نہ کراچی کی طرح برق رفتار ہوتے ہیں، کچھوے کی مانند چال چلتے ہیں. لیکن ان کے ڈرائنگ روموں میں جو گفتگو ہوتی ہے، جو فیصلے ہوتے ہیں اور جو ڈسکشنز ہوتی ہیں، اس کا امپیکٹ الٹیمیٹلی پاکستان کی سیاست پر، پاکستان کے نظام پر، جمہوریت پر ضرور پڑتا ہے. تو اسلام آباد کے ڈرائنگ روم میں یہ بحث تو نہیں ہو رہی، لیکن یہ شگوفہ ضرور اختیار کیا جا رہا ہے. وہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپٹمبر میں چیف جسٹس بننا ہے. اب اس بات میں تو ظاہر ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ بڑا، اور ابھی تک ان کو یوں لگ رہا ہے کہ ان کو پروٹوکول ملنا شروع ہو گیا ہے چیف جسٹس کا. لیکن جو اسلام آباد کے ڈرائنگ روم میں اہم بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید وہ سپٹمبر سے پہلے چیف جسٹس کے عہدے پر تعینات ہوں. کیسے ہوں گے، کس طرح ہوں گے، کب ہوں گے، اس حوالے سے اسلام آباد کے ڈرائنگ روم سرگوشیوں میں بات کر رہے ہیں. حتمی بات نہیں ہو رہی. لیکن صورت تو یہی رہ جاتی ہے کہ موجودہ صاحب جو مسند عدلیہ کی مسند اقتدار پر بیٹھے ہیں، وہ یہ مسند چھوڑ دیں تو ظاہر ہے جو نمبر 2 ہے اس کو اقتدار مل جائے گا. یہ صورتحال جب پیدا ہوگی تو پھر اس کے بعد وہ ہائیبرڈ نظام کا آخری جڑ بھی نکال دی جائے گی. پھر اس کے بعد عمران خان اینڈ کمپنی کے جو ہیں مقدمات، ان کے فیصلے درست طریقے سے ہوں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ شاہد خاقان عباسی نواز شریف کو اب 2 سال، 1 سال قید میں رکھیں، کال کوٹڑی میں رکھیں، اور عمران خان کے حواریوں کو 2 دن کے بعد روتے پیٹتے ہمدردی کا ووٹ لیتے آپ ان کو رہا کر دیں. یہ ممکن نہیں ہے. پھر فیصلے انصاف کی بنا پر ہونے کی توقع ہے، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر یہ کافی بڑا مارکا ہوگا. الٹیمیٹلی وہ جو ہائیبرڈ نظام تھا اس نے ختم ہونا ہی تھا، لیکن وہ اتنا طاقتور نظام تھا، اس میں میڈیا بھی شامل تھا، اس میں عدلیہ بھی، اس میں پولیس بھی، بیوروکریسی بھی، سیاستدان بھی، جنرل فیض حمید بھی، جنرل باجوہ بھی، جنرل آصف غفور بھی، جنرل عاصم باجوہ بھی، یہ سارے لوگ اس میں شامل تھے. تو اس کو ایک دم نہیں ختم کیا جا سکتا. یہ جو شہباز شریف کو 1-1.5 سال کا پیریڈ ملا، ویسے تو انہیں بہت گالی پڑی گئی، انہوں نے بہت مہنگائی کی ہے، لیکن یہ اس ہائیبرڈ نظام کا خاتمہ ہونے کے لیے بہت ضروری تھا کہ گریجول چینج کی طرف جائیں. جنرل باجوہ نے تو اچانک ایک ٹرن لے لیا، اس کے لیے نہ لوگوں کو، ذہنوں کو تیار کیا اور نہ اپنی افواج کے گھر والوں کو تیار کیا. تو وہ صورتحال اب ڈیفرنٹ لگ رہی ہے. اب بہت سے لوگ ذہنی طور پر
اس نظام کے خاتمے کے لیے تیار ہو گئے ہیں جس نظام کے تحت نواز شریف کو سیاست سے بے دخل کیا گیا تھا۔ تو ہمیں ایک بڑے استعفے کی اور عدلیہ کی جانب سے ایک بڑے استعفے کی افواہ سی سنائی دی جا رہی ہے، اور لوگ کہنے والے کہتے ہیں کہ اس معاملے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، ہو سکتا ہے یہ معاملہ صرف 1-1.5 ہفتے کا ہو۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔